بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ ہمارے دسترخوانوں کو ہمیشہ بھرا رکھے، آمین. آج میں آپ کے لیے بہت ہی مزیدار اچار گوشت کی ریسیپی لکھ کر آئی ہوں، اور یہ ہم گھر کے مسالے سے ہی بنائیں گے. ہم نے اس میں کوئی بھی ڈبے کا مسالہ جو ہے وہ یوز نہیں کیا ہے. آپ کو بہترین طریقہ بتاؤں گی میں اچار گوشت کے مسالہ بنانے کا. تو چلے یہ مزیدار سا اچار گوشت ہم بنانا اسٹارٹ کرتے ہیں. اس کے لیے میں نے ایک کپ گھی لیا ہے، آپ آئل بھی لے سکتے ہیں، اور دو پیاز میں نے اس میں کٹ کر کے اس کو ہم لائٹ براؤن کریں گے، ڈارک براؤن نہیں کرنا ہے، بس ہلکا سا ہی براؤن اس کو کرنا ہے. اور یہ میں نے 1 ٹیبل اسپون زیرہ لیا ہے، 1 ٹیبل اسپون سونف ہے، اور 1 ٹیبل اسپون ثابت دھنیا ہے. اس کو ہم موٹا موٹا کوٹ لیں گے، اور یہ کوٹنے کے بعد یہ ہم نے رکھ لیا سارا ایک طرف. اب یہ میں نے 2 ٹی اسپون نمک لیا ہے، اور 1 ٹیبل اسپون کٹی ہوئی رائی ہے، 1 ٹی اسپون یہ میتھی دانہ ہے، 1 ٹی اسپون کٹی ہوئی مرچ ہے لال، 1 ٹی اسپون ہلدی کا پاؤڈر، 1 ٹی اسپون دھنیا کا پاؤڈر، 1 ٹی اسپون لال مرچ کا پاؤڈر. اب یہ کٹا ہوا مسالہ بھی ہم اس میں ایڈ کر دیں گے، سارا مکس کر لیں گے اس کو، اور 1 ٹیبل اسپون اس میں یہ کلونجی مکس کر دیں گے. یہ ہمارا اچار گوشت کا مسالہ بہترین تیار ہو گیا، 1 کلو بیف کا. تو یہ آپ بنا کے رکھ بھی سکتے ہیں، اس کے انداز سے آپ مسالہ بنا کے رکھ لیں جتنا بھی آپ کو بنانا ہو. اب اس میں سے 3 ٹیبل اسپون کے قریب میں نے نکال کے الگ رکھ دیا ہے، اور یہ میں نے گوشت لیا ہے بیف 1 کلو، آپ کی مرضی ہے، آپ چکن بھی لے سکتے ہیں. اب پیاز جو ہے ہماری لائٹ براؤن ہو چکی ہے، اب یہ گوشت ہم اس میں ڈال کے بھونیں گے. تقریباً 2 منٹ تک میں نے گوشت کو اس میں اس طریقے سے بھونا ہے، اور اچھے سے بھوننے کے بعد اس میں میں نے 2 ٹیبل اسپون کٹا ہوا فریش لہسن اور ادرک یہ میں نے اس میں ایڈ کیا ہے. لہسن ادرک جو ہے وہ آپ پیس کے نہ رکھا کریں فریج میں، اس میں کچھ ایسڈ ایسے پیدا ہو جاتے ہیں جو کہ ہماری باڈی کے نقصان دہ ہوتے ہیں. فریش ہی پیسا کریں تو زیادہ بہتر ہوتا ہے. تو یہ میں نے بالکل فریش کوٹ کے اس کے اندر ایڈ کیا ہے، اور اس کے ساتھ بھی ہم گوشت کو تقریباً 2-3 منٹ تک بھونیں گے. یہ اچھے سے میں نے اس کو بھون لیا. اب یہ جو ہمارا اچار گوشت کا ہم نے مسالہ تیار کیا تھا، یہ سارا مسالہ ہم اس میں ایڈ کر دیں گے، اور مسالہ ایڈ کرنے کے بعد بھی 2-3 منٹ میں نے اس کو بھوننا ہے. 2 گلاس پانی ایڈ کریں گے ہم گوشت گلنے کے لیے، اور ڈھک کر گوشت کو ہم گلنے کے لیے میڈیم فلیم پہ رکھ دیں گے. یہ تقریباً 8 میں نے ٹماٹر لیے ہیں، بالکل لال ٹماٹر بڑے سائز کے، اور اس کا میں نے یہ پیسٹ تیار کر لیا ہے. گوشت کو گلتے ہوئے تقریباً 15 سے 20 منٹ ہو چکے ہیں. یہ ثابت گرم مسالہ ہے تھوڑا، جس میں 2 دالچینی کے ٹکڑے ہیں، 1 تیز پات کا پتا ہے، تھوڑی لونگ اور کالی مرچ ہے، اور 1 بڑی الائچی ہے، اور 1 بادیان کا پھول ہے. یہ ڈال کے بھی ہم اس کو ڈھک کے رکھ دیں گے، اور گوشت گلنے کا انتظار کریں گے. اب یہ میں نے جو مسالہ بچایا تھا 3 ٹیبل اسپون، اس میں یہ ہم 1 بڑا لیمن لیں گے، اور اس کا جو جوس ہے وہ سارا اس کے اندر نچوڑ دیں گے. لیمن جوس اتنا ہونا چاہیے کہ ہمارا مسالہ اچھے سے اس کے اندر بھیگ جائے، کیونکہ یہ 5 منٹ بعد تھوڑا سا پھول بھی جاتا ہے مسالہ. اب یہ بڑی والی میں نے ہری مرچیں لی ہیں، اور اس طریقے سے کٹ لگا کے ان کے جتنے بھی بیج ہیں نا، وہ سارے بیج ہم اس طرح سے نکال لیں گے. اس طرح سے جھاڑ کے سارے بیج نکال لیں، پہلے ہلکا سا اندر سے اس کو کٹ کریں، اور یہ سارے بیج جو ہے نکل جاتے ہیں، کیونکہ بیج کے اندر ہی تیزائی ہوتی ہے. اور پھر تقریباً 1 ٹی اسپون مسالہ جو ہے ہم ہر 1 مرچ کے اندر بھرتے جائیں گے، اور اس کو اس طریقے سے رکھتے جائیں گے. اب آپ کی مرضی ہے، آپ جتنی مرچیں پسند کرتے ہیں اس کے لحاظ سے آپ لے لیجئے گا. نمک مرچ آپ اپنی مرضی کے مطابق ایڈ کر سکتے ہیں. گوشت کو ہم نے چیک کیا ہے، گوشت بالکل ہمارا گل چکا ہے. اب یہ جو ہم نے ٹماٹر کا پیسٹ تیار کیا تھا، یہ سارا ٹماٹر کا پیسٹ میں نے اس کے اندر ایڈ کر دیا ہے، اور میڈیم فلیم پہ ہم اسے پکائیں گے. تھوڑی ہی دیر میں یہ ٹماٹر کا مسالہ جو ہے وہ بھننے پہ آ گیا ہے. اب اس کے اندر میں نے 1 کپ جو ہے وہ دہی ایڈ کیا ہے، اور دہی ایڈ کرتے وقت میں نے فلیم بالکل سلو کر دیا تھا، یعنی چولہا بالکل سلو کر دیا ہے تاکہ ہمارا دہی جو ہے وہ پھٹے نہ. اور دہی ڈالنے کے بعد بھی ہم نے اسے بھونا ہے تھوڑا سا، اور دہی بھی بھن چکا ہے. اب یہ جو مرچیں ہم نے بھری تھی مسالے والی، یہ ساری مرچیں ہم اس پہ ڈال دیں گے، اور تھوڑا سا کٹا ہوا ہرا دھنیا اور لیمن جوس ڈال دیں گے. اور یہ سب ایڈ کرنے کے بعد فلیم کو میں آف کر دوں گی، چولہے کو بند کر کے، اور بالکل ڈھکن کو ڈھک دیں گے. تقریباً 5-10 منٹ تک میں ڈھکن کو اس طرح سے ڈھکے رکھوں گی، کیونکہ مرچوں کو ہم نے پکانا نہیں ہے. مرچیں جو ہے تھوڑی سی کرنچی ہی اس کے اندر بہت مزے کی لگتی ہیں. بس 10 منٹ بعد میں نے اس کو سرو کروں گی، اور میں نے اس کو سرونگ ڈش میں نکال لیا ہے. بہترین ہمارا اچار گوشت جو ہے وہ تیار ہو چکا ہے، گھر کے مسالے کا بہترین گھر کا مسالہ. یہ میں نے آپ کو ریسیپی دی ہے، آپ یہ بنا کے رکھ سکتے ہیں. ریسیپی اچھی لگی ہو تو لائک شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے گا، مجھے آپ کے کمنٹس کا انتظار رہتا ہے.